अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू द प्रोग्राम ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरियम चौधरी और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे डिफेंस एनालिस्ट जैद हामिद साहब। पिछला प्रोग्राम हमने कंक्लूड किया था ग्लोबल इंस्लेवमेंट पे, ये पार्ट 5 है इकोनॉमिक टेररिज्म की सीरीज में और आज हम गुफ्तगू को यहीं से जारी रखेंगे। जी देखिए मरियम, लास्ट टाइम जैसे आपने कहा कि हमने इस मकाम पर अपनी डिस्कशन को खत्म किया था कि किस तरीके से ये IMF और वर्ल्ड बैंक और ज़ायनिस्ट बैंकर्स किसी मुल्क को कर्ज देते हैं, फिर उस कर्ज की अदायगी में उससे रियल वेल्थ एक्सपोर्ट्स के नाम पर वो वसूल करते हैं, जब कर्जे की अदायगी नामुमकिन हो जाती है तो करेंसी उसकी डिवैल्यू करके उसके लिए और मुश्किल पैदा करते हैं कि किसी सूरत में कर्ज अदा ही ना हो सके, फिर ये प्राइवेटाइजेशन की तरफ आते हैं और उस मुल्क की असल दौलत सारी सामान दौलत पैदा करने के जितने जराए होते हैं उन पर ये प्राइवेटाइजेशन के जरिए कौड़ियों के मोल उनको खरीद कर कब्जा कर लेते हैं। मिसाल हमने पाकिस्तान की दी थी, कई इश्यूज लिए, जो कुछ ये पाकिस्तान के साथ इन्होंने किया या ये मिसाल जिसकी हमने दी थी ये सिर्फ पाकिस्तान पर महदूद नहीं है, ये दुनिया के तमाम ममालिक के साथ यही सलूक कर रहे हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज कहलाते हैं या गरीब ममालिक कहलाते हैं या वो ममालिक हैं कि जो इनके इस ज़ायनिस्ट सिस्टम का हिस्सा नहीं है लेकिन उनको ये गुलाम बनाना चाहते हैं। इसके लिए जो फंडामेंटल पैरामीटर्स हैं इनके कि तमाम इंसानियत को अपने काबू में लाने के लिए, अपने गलबे में लाने के लिए, उन पर कब्जा करने के लिए, एक बुनियादी रिक्वायरमेंट इनकी ये है कि इंसानियत को छोटे छोटे मुल्कों और टेरिटरीज में तोड़ दिया जाए। यानी नेशनलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है, जो ममालिक को छोटे छोटे ज्योग्राफी में तकसीम करने का मुल्क है, जिस तरह एक जेल खाने के अंदर आप कैदियों को भी अलग अलग दरबे में बंद करके, जैसे बोस्निया की बाल्कनाइजेशन थी, जिस तरह फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इन्होंने पूरे दुनिया को तोड़ा, जिस तरह अभी मिडिल ईस्ट को रिड्रॉ करने की बात कर रहे हैं, ये इनके लिए इसलिए जरूरी है कि बहुत ज्यादा बड़े मुल्क इनके काबू नहीं आते, मुश्किल होना शुरू हो जाती है। तो बड़े बड़े ममालिक को तोड़कर छोटा छोटा करना ताकि छोटे छोटे मुल्क को एक नाम देके, एक ज्योग्राफी देके, एक झंडा देके, कौमी तराना देके उसको आइसोलेट कर देते हैं दूसरे मुल्क से, और उसके बाद जब वो छोटे छोटे मुल्क भी आपस में तिजारत करना चाहते हैं तो वो इनके बैंकिंग सिस्टम और इनके ज़ायनिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम के थ्रू करते हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान और ईरान भी अगर आपस में कोई तिजारत करें तो US डॉलर में की जाती है, वही LCs खोली जाती है, लेटर ऑफ क्रेडिट उस तरह होते हैं, वही वर्ल्ड बैंकिंग सिस्टम इन्वॉल्व होता है। सो नॉट जस्ट दैट दे कंट्रोल द इंटरनेशनल ट्रेड, आपस में कौमों के दरमियान जो तिजारत है उसको कंट्रोल करते हैं। इनके लिए यह आसान हो जाता है कि एक एक मुल्क को हड़प करें अलग अलग, जबकि बाकी तमाम ममालिक अपने सर्वाइवल के लिए अलग जंगें लड़ रहे होते हैं। जिस तरह हमने बात की, पहले इन्होंने अफगानिस्तान को हड़प किया, पूरी दुनिया तमाशा देखती रही, इन्होंने इराक को हड़प किया, फिर दुनिया अपना तमाशा देखती रही, अब ये ईरान या पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। इनका जो कॉन्सेप्ट है किसी कौम को गुलाम बनाने का वो यही है कि नेशन स्टेट्स को अलग अलग छोटे छोटे ब्लॉक्स में तोड़ा जाए, हालांकि खुद अपने लिए ये बड़े बड़े ब्लॉक्स बना रहे हैं, यानी कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट कर रहे हैं। यूरोपियन यूनियन की मिसाल, पिछली दफा हमने मिसाल दी थी नॉर्थ अमेरिकन यूनियन की बात की थी कि जब ये कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको मिलकर कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट बड़ा बना रहे हैं। हम लोगों को ये नहीं चाहते हैं, किसी तरह ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान एक इस्लामिक ब्लॉक बनाए या पाकिस्तान एक नेटो के साथ या हम एक एशियन रीजनल सिक्योरिटी ब्लॉक बनाए। इसके लिए लाजिम है इनको कि छोटे छोटे मुल्कों में इनको तकसीम किया जाए, जिस तरह मजीद पाकिस्तान को तोड़कर बलूचिस्तान को अलग करना, पख्तूनिस्तान को अलग करना, कुर्दिस्तान को अलग इलाका बनाना। इसीलिए इनके जो एसेट्स हैं बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी या फ्रंटियर में, पख्तूनिस्तान के बनाने के जो एलिमेंट्स हैं कुर्दिस्तान में, कुर्द जिनको इस्तेमाल कर रहे हैं, मकसद इनके प्राइमरली दो हैं। एक मकसद इनका यह है कि बड़े बड़े ममालिक को तोड़कर छोटा किया जाए, सूबों को आपस में लड़ाया जाए, एथनिक लाइन्स पर, कौमियत की लाइन्स पर फसाद बर्पा करवाया जाए, और दूसरा इनका मकसद यह है कि इन मुसलमान ममालिक की खसूसन आबादी कम की जाए। यानी आबादी कम करना और मुल्कों को तोड़कर छोटा करना इनकी उस ग्लोबल स्ट्रेटजी का फंडामेंटल पहलू है जिसके जरिए ये ममालिक को गुलाम बनाना चाहते हैं। देखिए भाई साहब, आबादी कम करने के पीछे क्या गोल है? देखिए हम आपको अर्ज करते हैं, गोल तो डिफाइंड है, ग्लोबल इंस्लेवमेंट, पूरी दुनिया को हमने गुलाम बनाना है। बड़े ममालिक जो मुसलमान भी हों, खसूसी तौर पर एटमी ताकत भी हों, उनके पास तमाम वसाइल भी हों, तो वो तो इतनी आसानी से गुलाम बनेगा नहीं। तो फंडामेंटल पहलू जैसे हमने कहा, पहले वसाइल पे कब्जा करना है उसके, वो प्राइवेटाइजेशन करके कब्जा कर लिया, फिर इस मुल्क का साइज छोटा करना है, उसके लिए सूबों के दरमियान जंगें बर्पा करवानी है, लिबरेशन आर्मीज और मुख्तलिफ किस्म के सूबाइयत और लिसानियत और असलियत की जंगें पैदा करनी है। उसके बाद तीसरा इशू है आबादी कम करना। हम आपको ये अपनी तरफ से बात नहीं बना के दे रहे, इनकी 21st सेंचुरी की फॉरेन पॉलिसी का फंडामेंटल पिलर 1974 में हेनरी किसिंजर ने डिजाइन किया था। आपको हम इनवाइट करते हैं, गूगल पे जाइए, टाइप कीजिए हेनरी किसिंजर 1974 जेनोसाइड प्लान, 1974 हेनरी किसिंजर जेनोसाइड प्लान, और देखिए क्या निकल कर आता।
ہینری کیسنجر نے 1974 میں یو ایس فارن پالیسی کے لیے ایک ڈاکومنٹ ترتیب دیا تھا، ایک میمورینڈم بنایا تھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ 13 بڑے بڑے ممالک میں آبادی کم کی جائے گی، 13 بڑے بڑے ممالک میں جو آبادی پھیل رہی ہے وہ امریکن انٹرسٹ کے لیے نقصان دہ ہے، امریکن جس طرح قبضہ کرنا چاہتے ہیں ان ممالک کے اوپر اس آبادی کے ہوتے ہوئے، کیونکہ یہ بڑے اکنامک بلاکس بن جائیں گے، ان کے پاس مین پاور ہے، ان کے پاس ریسورسز ہیں، ان کے پاس خزانے موجود ہیں، اور ایک بڑی آبادی اگر ہوئی تو یہ تمام کے تمام اپنے وسائل پر قبضہ کر لیں گے، لہٰذا ان میں جنگیں برپا کروا کے مقصد، اس نے الفاظ برتھ کنٹرول کے استعمال کیے تھے، پاپولیشن کنٹرول کے کیے تھے، اور اس نے لفظ استعمال کیا تھا کہ برتھ کنٹرول از ون آف دی ٹولس، لیکن اس کے اندر جو امپلیسٹ ڈیفینیشن، بڑی واضح ڈیفینیشن تھیں، وہ یہ تھیں کہ ان ممالک میں جنگیں بھی برپا کرائی جائیں گی، ان میں قحط بھی نافذ کیے جائیں گے، ان میں بیماریاں چھوڑی جائیں گی، اور جن 13 ممالک کی اس نے لسٹ دی تھی، ذرا ہوش میں رہ کے اور دل جگر تھام کے سنیے گا کہ اس میں پاکستان شامل تھا، اس میں ٹرکی شامل ہے، اس میں نائجیریا شامل ہے، اس میں انڈیا بھی شامل ہے، اس میں ساؤتھ امریکہ کی کئی برازیل شامل ہے، یعنی وہ تمام بڑے بڑے ملک جن کی آبادی بھی زیادہ ہے اور اکنامک پوٹینشیل بھی بہت زیادہ ہے، ان ممالک کی آبادی ریسورس کو ہیومن ریسورس کو کم کرنا ہے، ان کے نزدیک تمام وہ لوگ کہ جو ان کی غلام، جو پاورٹی لائن سے نیچے ہیں، جو بہت غریب ہیں، کہ جو اس ملک کی اکنامک پروڈکشن میں کام پروڈیوس نہیں کر رہے ہیں اتنا زیادہ، جو یہ جب اس ملک پر قبضہ کریں گے تو ان کے نزدیک ان بھوکوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، ان بھوکوں کو بھی سنبھالنا پڑے گا اگر وہ اس ملک میں رہتے ہیں، لہٰذا غربت ختم کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ غریب ختم کر دو، غریبوں کو مار، بھوکا مار دو، لہٰذا یہ جو اوور آل اسٹریٹجی یہ بلڈ کرتے ہیں، دیکھیے قرآن پاک میں ان کے بارے میں جیسے ہم نے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ تخبت شیطان من المس، شیطان نے چھو کے ان کو باولا کیا ہوا، دے ناٹ نارمل پیپل، دے ناٹ ہیومن بینگس، ان کے بارے میں جو بار بار قرآن ڈیفائن کرتا ہے کہ جب اسے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ برپا کرو تو کہتے ہیں ہم تو ڈیموکریسی لانے والے ہیں، ہم تو امن و امان لانے والے ہیں، ہم تو ہیومن رائٹس لانے والے ہیں، ہم تو لبرٹی اور فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف میڈیا کی بات کر رہے ہیں، جب اور ویری کیٹیگوریکلی ان کی ایک ایٹریبیوٹ کو قرآن ڈیفائن کرتا ہے کہ دنیا میں تو ان کی باتیں تمہیں بڑی خوبصورت لگیں گی، جیسے آج آپ کی تقریر سن لیجیے، سوٹ پہن کے خوبصورت آدمی کھڑا ہو کے اگر بات کرتا ہے، یو کی ناٹ بلیو کہ اس کے ہاتھوں سے وجود سے خون ٹپک رہے ہیں ان کروڑوں انسانوں کو جن کو یہ ہلاک کروانے کی سازش کر چکے ہیں اور کرتے ہیں، اور پھر یہ دنیا میں جب گھومتے اور پھرتے ہیں تو نسل کو، ہرس کو، کھیتی کو، انسانوں کو تباہ برباد کرنے کی پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں، ہینری کیسنجر کا 74 کا پلان جینوسائڈ پلان کہلاتا ہے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ ان تمام ممالک میں، اور اس نے 25 سال کا ٹارگٹ دیا، یعنی اس نے کہا کہ اگلے 25 سال کے بعد ہم اس پلان کو امپلیمنٹ کرنا شروع کریں گے، ابھی سے ہم اس پہ کام کریں گے، 21st سینچری کے شروع میں جا کے امپلیمنٹ ہونا شروع ہو جائے گا، اور ان ممالک میں ہم قحط، بیماریاں، جنگیں، دیز آر دا پرائم آبجیکٹو جس سے یہ آبادی کم کرتے ہیں، ان ایلیمنٹس کو بنیاد بنا کر اب ہم آپ کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے ممالک میں ان کو امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ زید صاحب اسی پہ ہم کنٹینیو کریں گے، لیکن اس سے پہلے وی ہیو ٹو کٹ ٹو اے شارٹ کمرشل بریک۔ ویلکم بیک ویورز۔ زاہد صاحب ہمیں فوڈ کرائسس کے بارے میں بتا رہے ہیں جو آج کل کوائٹ ریلیونٹ ہے ٹو دا انٹرنیشنل اینڈ نیشنل سینیریو۔ زاہد صاحب پلیز ٹو کنٹینیو۔ دیکھیے ایک بات آج آپ نوٹ کیجیے کہ پوری دنیا میں اور پاکستان میں بھی راتوں رات کھانے کی، فوڈ سپلائیز، کھانے کی قیمتیں آسمان پہ چلی گئیں، انٹرنیشنلی بھی ہو رہا ہے، ڈومیسٹکلی بھی ہو رہا ہے۔ اس کا تعلق صرف پاکستان سے نہیں ہے، یہ ایک ایسا گیم پلان ہے جیسے ہم نے کہا کہ 1974 میں ہینری کیسنجر نے جس کو انویژن کیا تھا، ہینری فورڈ نے، اس کے بعد جو امریکن پریزیڈنٹ ہے 75 میں، اس نے اس کو لا بنا دیا تھا، اس نے اس کو پالیسی ڈاکومنٹ بنا دیا تھا جس کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے۔ چند باتیں نوٹ کیجیے گا جو ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ انہوں نے جس طرح گلوبل اکنامک سسٹم بنایا ہے، فیڈرل ریزرو بینک، جس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی تمام اکانومیز کو یو ایس ڈالر کے ذریعے فیڈرل ریزرو کنٹرول کرتا ہے، یعنی زائنس بینکرز کنٹرول کرتے ہیں، اس طرح ان لوگوں نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم اتنا بڑا ایک فوڈ کارٹیل بھی بنا دیا ہے دنیا میں، فوڈ مناپلی بھی بنا دی ہے کہ پوری دنیا میں جتنا غلہ پیدا ہوتا ہے، جتنا غلہ ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے، جتنا غلہ ملکوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ سپر مارکیٹس میں پیک اور پروسیس کر کے لایا جاتا ہے، اس کو تقریباً 11 بڑی کمپنیز ہیں جو کنٹرول کرتی ہیں، صرف 11، یعنی دی انٹائر فوڈ کارٹیل، جو کہ کھیت سے لے کر سپر مارکیٹ تک، ڈیری پروڈکٹس ہوں، اینیمل پروڈکٹس ہوں، میٹ پروڈکٹس ہوں، گرینز ہوں، غلہ ہو، یہ دنیا کی 11 بڑی بڑی کمپنیز ہیں، کچھ سوئس کمپنیز ہیں اس کے اندر، کچھ امریکن کمپنیز ہیں، کچھ برٹش ہیں، کچھ فرینچ ہیں، اور اس میں بڑے بڑے نام ہیں، ہمارے پاکستان میں بھی وہ کمپنیز کام کر رہی ہیں، اور یہ تمام کمپنیز پوری دنیا کی فوڈ پرائسنگ کنٹرول کرتی ہیں، ٹرانسپورٹیشن کنٹرول کرتی ہیں۔ چند باتیں ذرا نوٹ کیجئے گا، پوری دنیا میں تیل کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں، یہ ہم نے پچھلے پروگرام میں ڈسکس کیا تھا کہ اس کی بڑی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ان لوگوں کو معلوم ہے کہ امریکن اکانومی کولیپس کرنے والی ہے، امریکن ڈالر کمزور ہو رہا ہے، تو دے آر انویسٹنگ ان ٹو دی آئل،
ان کے ایک ایک کام سے یہ کئی کئی فائدے حاصل کر رہے ہوتے ہیں. جب تیل کی قیمت اوپر جاتی ہے اس کا ایک ڈائریکٹ امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ تمام غریب ممالک میں کھانا مہنگا ہو جاتا ہے, فوڈ مہنگا ہوتا ہے, ٹرانسپورٹ کاسٹ بڑھ جاتی ہے, انپٹ کاسٹ بڑھتی ہے, نتیجتاً لوگ کھانا غریب لوگوں کی حد سے باہر نکل جاتا ہے, قحط پڑنا شروع ہو جاتا ہے, لوگ بھوکے مرنا شروع ہوتے ہیں, کرپشن بڑھ جاتی ہے, آپس میں غصے اور جنگیں اور جھڑپیں شروع ہو جاتی ہیں, پورے معاشرے میں انتشار اور فساد برپا ہو جاتا ہے, ایک صوبہ دوسرے صوبے کو گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے, لوگ حکومتوں کو گالیاں دیتے ہیں, حکومت عوام کو گالی دیتی ہے, صوبوں میں اختلاف جیسے ہمارے سامنے کی باتیں آج ہم یہ ساری باتیں ایگزیکٹ پہنچیں گے, یہ باتیں ڈیلیبریٹ کی جا رہی ہیں, ایکسیڈنٹ نہیں ہے. دوسرا, یہ ناپاک کام کیا کر رہے ہیں, دنیا میں ایک نیا کانسیپٹ انہوں نے لانچ کیا ہے بایو فیولس کا, یعنی بایولوجیکل فیولس. ایسے یعنی تیل کی قیمت چونکہ اوپر چڑھ رہی ہے, خود امریکن قوم کو بھی تیل مہنگا پڑنا شروع ہو گیا ہے. جیسا واٹ آر بایو فیول, جی میں اسی پہ آ رہا ہوں, امریکن قوم کو بھی تیل مہنگا شروع ہو گیا, تو انہوں نے ساتھ ساتھ امریکن قوم سے یہ کہا کہ چونکہ ہم مڈل ایسٹ سے تیل امپورٹ کرتے ہیں اور تیل بہت مہنگا پڑتا ہے, لہذا ایسا کرتے ہیں کہ ہم اپنا تیل خود پیدا کرتے ہیں بایولوجیکلی, یعنی جو ہمارے یہاں جنگل ہیں, جو ہمارے یہاں سبزی اور کھیت اور فصل اگتی ہے, جو ہمارے یہاں چھلی اور کارن اور بھٹے اگائے جاتے ہیں, اور جو ہمارے یہاں گندم اگتی ہے, ہم اس کو کنورٹ کر لیتے ہیں پیٹرول میں. یعنی جسٹ امیجن کہ دنیا کا حال یہ ہے کہ وہاں قحط برپا ہو رہے ہیں, ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ امریکہ کی کارن کی 30% کراپ اب یہ کنورٹ کر رہے ہیں بایو فیول, پیٹرول بنا رہے ہیں جو کہ امیروں کی گاڑیوں میں چلے گا. ان کا پلان بش کا یہ ہے کہ 2025 تک تمام امریکہ پہ چلنے والی گاڑیاں جو ہیں وہ بایو فیول سے چلائی جائیں گی. یعنی دوسرے لفظوں میں دنیا میں قحط برپا ہوگا, ان کے جو بڑے بڑے فوڈ کارٹیلز ہیں, جو بڑی بڑی فوڈ ٹرانسپورٹ کرنے والی کمپنیز ہیں, یہ کھانے کے ذخیرے جمع کر رہی ہیں, فوڈ سٹاکس پوری دنیا سے خرید خرید کے جمع کر رہی ہیں, بہت بڑی تعداد میں جو امریکن کراپس ہیں اس کو بایو فیول بنایا جا رہا ہے, پھر یہ سٹاک پائل کیا ہوا جو کھانا ہے یہ مہنگے داموں دنیا اپنے خود امریکنز کو بھی اور پوری دنیا میں بھی تقسیم کر رہے ہیں. خود مغرب میں یعنی پچھلے دنوں یو کے کا حال یہ ہے کہ 8 پاؤنڈ میں آنے والی آٹے کی بوری 16 پاؤنڈ کی ہو گئی ہے. یعنی ان کی اپنی عوام کو جیسے عرض کیا نا, ہمارے ملک میں ملٹی پلائی کر رہی ہیں, ہمارے ملک میں دوسرے دن تیسرے دن, یہ حادثات ہی نہیں ہیں, یہ فوڈ کارٹیلز ہیں, یہ 11 اور 12 بڑی کمپنیز اور ان کے پیچھے ان کے زائنسٹ بینکرز, ان کے پیچھے ان کی امپیریل گورنمنٹ, وہ حکومتیں جو نیکسس ہے زائنسٹ بینکرز کا, گورنمنٹس کا اور ان کارٹیلز کا, ان ملٹی نیشنلز کا. جو دوسرا جو انہوں نے کانسیپٹ لانچ کیا ہے وہ کانسیپٹ لانچ کیا ہے جینیٹکلی ماڈیفائڈ کراپس کا, یعنی جی ایم کراپس کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ کہ یہی فوڈ کارٹیل کمپنیز جو ہیں ان کی لیبز ہیں جس میں یہ بیج بناتے ہیں, یہ بیج اس طرح کے کراپس ہوتے ہیں گندم کے, ٹماٹر کے, چاول کے, آلو وغیرہ کے, کہ جو ایک دفعہ استعمال کیے جا سکتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ گندم ہمارے یہاں کا کسان اگر گندم لگاتا ہے تو کچھ خود کھاتا ہے, کچھ مارکیٹ میں بیچتا ہے, کچھ بیج رکھ لیتا ہے اگلے سال لگانے کے لیے. جی ایم کراپس میں آپ یہ نہیں کر سکتے, جی ایم کراپس ایک دفعہ فصل دیتی ہے اس کے بعد وہ ضائع ہو جاتا ہے, بیج اس میں نہیں ہوتا, لہٰذا اگلے سال پھر آپ بیج ان سے خریدتے ہیں. تو کیا جی ایم کراپس سے پروڈکٹیویٹی زیادہ ہوتی ہے, کوئی چیز ہے جس سے مارکیٹ کر رہے ہیں؟ پروڈکٹیویٹی تو بے شک زیادہ ہوتی ہے لیکن پورا ملک غلام ہو جاتا ہے, ڈیپینڈنسی ہو جاتی ہے ان کی, کیونکہ جی ایم کراپس صرف یہ پیدا کرتے ہیں, لہذا جس ریٹ پہ یہ بیج دیتے ہیں, جتنے مہنگا کر کے یہ بیج دیں گے اتنی مہنگی کراپس آگے نکلیں گی. اور فوڈ کوالٹی تو بے شک ظاہراً بہتر ہوتی ہے, اس گو کے اس میں ہیلتھ ہیزرڈز ہیں بہت زیادہ, مگر کم از کم بھوکوں کو کھانا کھلانے کے لیے کچھ نہ کچھ تو ملتا ہے, لیکن اس کا نقصان جو یہ ہوتا ہے کہ لوکل انڈسٹری کا تو بیڑا گرک ہو جاتا ہے. دیر از نو لوکل فوڈ انڈسٹری آفٹر دس. اپنے ملکوں میں یہ کسانوں کو سبسڈی دیتے ہیں, یعنی اگر 100 روپے کی گندم پیدا کرتا ہے وہ تو اس کی 80 روپے تو حکومت دیتی ہے, 20 روپے کسان کو پڑتے ہیں, تو کسان اپنی گندم 25 روپے میں مارکیٹ میں لا سکتا ہے جس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں غریب ممالک کو, اور غریب ممالک میں منع کرتے ہیں کہ سبسڈی نہیں دینی آپ نے. پچھلے دنوں ورلڈ بینک نے حکومت پاکستان سے کہا ہے کہ بجلی, پانی, گیس, بیج ہر چیز پہ سبسڈی ختم کر دیں, اور حکومت نے اشور کیا ہے ان کو کہ ہم دسمبر تک سبسڈی ختم کر دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم اپنے غریب کسانوں کو کنسیشن دیتے ہیں وہ بند کر دیے جائیں, یہ اپنے کسانوں کو کنسیشن. یہ کیا وجہ ہے؟ بیکاز اس پہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, فرانس اور مختلف جو ملک ہیں وہاں جن کی ایگریکلچر پروڈکٹس ہیں وہ اپنے فارمرز کو سبسڈیز دے رہے ہیں, لیکن ورلڈ بینک رجیم کے ذریعے ہمارے فارمرز کو کہا جاتا ہے یا ہماری حکومت کو کہا جاتا ہے الیکٹریسٹی سبسڈی نہیں دینی آپ نے, فیول سبسڈی نہیں دینی آپ نے. آپ کی اسی بات کی ہم پروف یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ جو مثال کے طور پر موزمبیک میں, افریقہ میں جو کسان اپنی گندم اگاتا ہے اس کو 40 روپے پڑتی ہے کلو فار ایگزامپل, یہ امپورٹ کرتے ہیں گندم باہر سے موزمبیک میں تو 20 روپے کلو پڑتی ہے. امپورٹڈ گندم سستی ہوتی ہے, لوکل پروڈیوس گندم مہنگی ہوتی ہے, تو کسان تو بیٹا گرک ہو گیا اس بیچارے کا. لہذا ہوتا یہ ہے کہ ایک سال دو سال کے اندر لوکل فارمرز تو مارکیٹ سے صاف ہو جاتے ہیں, لہذا اب جتنی بھی گندم ہوگی وہ باہر سے آئے گی. جب لوکل فارمرز صاف ہو جاتے ہیں اس کے بعد گندم جو باہر سے آتی ہے وہ 60 روپے کلو پہ آتی ہے, کیونکہ لوکل کمپٹیشن اب کوئی نہیں بچا اس کا.
یہ بڑی بڑی جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، جو 11 بڑی کمپنیز ہیں جو فوڈ سپلائی دنیا کی کنٹرول کر رہی ہیں، دیکھیے دس از ایگزیکٹلی واٹ از ہیپننگ. ہمارے ملک میں بھی سستی گندم ایکسپورٹ، پاکستان کو ویٹ ایکسپورٹر سے امپورٹر بنا دیے. ایگزیکٹلی، ہم سستی گندم ایکسپورٹ کرتے ہیں، تھوڑے دنوں کے بعد بھاری گندم، مہنگی گندم باہر سے منگواتے ہیں. اس کھیل کو سمجھیے، یہ ایکسیڈنٹ نہیں ہو رہا، یہ گلوبل گیم پلان جو انہوں نے بنایا ہے پوری دنیا میں قحط برپا کرنے کا. دیکھیے ایک بات ہم اور آپ کو بتائیں، دنیا میں اس وقت غلے کی جو ضرورت ہے وہ 3,000 بلین ٹنز ہے سال کی. 3,000 بلین ٹنز غلہ چاہیے انسان کو جو آبادی ہے. اس وقت جو غلہ پیدا ہو رہا ہے دنیا میں وہ 1900 بلین ٹنز ہے، یعنی 1100 بلین ٹن غلہ کم ہے انسانوں کی ضرورت کے لیے جو دنیا میں پیدا ہو رہا ہے. سو نتیجہ کیا ہے؟ اور یہ سٹیبل رکھا ہوا ہے ان لوگوں نے پچھلے 5 سال سے، یعنی ہر چیز دنیا میں پیداوار بڑھ رہی ہے، لیکن غلہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کی سٹیبل پروڈکٹ ہے، سٹیبل ڈائٹ ہے. 5 سال سے ان کمپنیز نے، ان ملٹا نیشنل نے، ان باہر کے ممالک نے غلے کی پیداوار کم رکھی ہوئی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ آہستہ آہستہ دنیا کو قحط کی طرف لے جایا جائے. ایک نیچرل قحط، ایک آرٹیفیشل قحط کریٹ کیا جا رہا ہے. جی پہلے یہ ہوتا تھا کہ دنیا میں اگر غلے کی کمی ہو جایا کرتی تھی تو غریب ممالک کسی دوسرے ملک سے خرید لیتے تھے، یا کوئی ان کو ڈونیشن دے دیا کرتا تھا، کیونکہ غلے کی کثرت تھی، ایک ملک میں بہت زیادہ، ایک ملک میں بہت کم. فوڈ سپلائی ماؤنٹینز اور وائن لیکس جنہیں بولتے تھے، لٹرلی یہ کیفیت تھی. اور دنیا میں کھلا غلہ تقسیم کر دیا جاتا تھا، کوئی خرید لیتے تھے، ڈونیشن میں آ جاتا تھا. اب اگر امیر ملک غلہ تقسیم بھی کرنا چاہیں یا غریب ملک خریدنا بھی چاہیں تو غلہ دنیا میں موجود نہیں ہے. ایک شدید کمی اور قحط ڈائریکٹلی کریٹ کیا جا رہا ہے. ایک اور اس کا پہلو کیا، ایک اور پہلو یہ ہے کہ آپ اگر نوٹ کریں گے کہ 1950s میں اور 60s میں، مثال ہم پاکستان کی دیتے ہیں، پاکستان میں بڑے بڑے ایگریکلچر پروجیکٹ شروع کرائے گئے. یہ منگلہ ڈیم بنا، تربیلا ڈیم بنا، بڑے بڑے پروجیکٹس پہ کام کیا گیا، نہریں بنائی گئی. یہ پاکستان میں نہیں ہو رہا تھا، پوری دنیا میں ہو رہا تھا. اس لیے کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ان کو اپنے یورپ کی ریکنسٹرکشن کے لیے بھی کھانے پینے کی ضرورت تھی ان کو، کیونکہ یورپ جنگ سے تباہ ہو چکا تھا، ایگریکلچر اس کی اتنی اسٹرانگ نہیں تھی. انہوں نے پوری دنیا میں ایگریکلچر پروجیکٹ شروع کروائے. مقصد یہ تھا کہ یہ تمام غریب ممالک کھانا پینا اور خوراک اور غلہ اور گندم پیدا کریں گے اور ہمیں ایکسپورٹ کریں گے. جی زید صاحب، دس از آل ویری انٹرسٹنگ، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک بریک پہ جانا ہے. ویلکم بیک ویورز. زید صاحب ہمیں بیک گراؤنڈ دے رہے تھے ایگریکلچرل پروجیکٹس کا جو 50s اور 60s میں شروع کیے گئے. ہم اسی پہ ڈسکشن کو کیری آن کریں گے. دیکھیے جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ 1950s اور 60s میں ان لوگوں نے منگلہ ڈیم، تربیلا ڈیم، بڑے بڑے ایگریکلچر پروجیکٹس پاکستان میں اسسٹ کیے، فائنینسنگ کی ان پروجیکٹس کی. پوری دنیا میں انہوں نے کئی جگہ پہ کیا. مقصد ان لوگوں کا یہی تھا کہ یہ تمام علاقے یہ غلہ پیدا کریں گے، گرینز پیدا کریں گے، فروٹس پیدا کریں گے اور ہمیں ایکسپورٹ کریں گے، اور اپنے آپ کو وہ مینوفیکچرنگ پروڈکٹس کی طرف لے گئے جن کو ہائی ویلیو انہوں نے، اپنے آپ کو ہائی ویلیو بھی، پلس ان کی اپنی فوڈ سپلائیز اتنی اچھی سیکیور ہونا شروع ہو گئی اس پیریڈ میں ہماری طرف سے، پرائمری پروڈکٹس ہم سے لے کے اپنے آپ کو کمپلیکیٹڈ پروڈکٹس. مگر 1974 کے بعد جب سے یہ کیسنجر پلان 75 میں فورڈ نے اپروو کیا ہے، آپ دیکھیے گا کہ پاکستان میں کسی بڑے ایگریکلچر پروجیکٹ کی طرف ہی ہم کو نہیں جانے دیتے ہیں. ہم اس کی طرف آئیں گے ابھی، لیکن جو بات ہم ایمفسائز کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس وقت دنیا میں ڈیلیبریٹلی عالمی طور پر قحط برپا کرنے کا ایک پلان بنا لیا گیا ہے. پوری دنیا میں قحط برپا کیے جائیں گے. 5 سال سے فوڈ سپلائی انہوں نے ایک مقام پر روک دی ہے لا کے، تاکہ انسان کی آبادی بڑھ رہی ہے، فوڈ سپلائی روکی ہوئی ہے. ڈیلیبریٹلی یہ کراپس کی سپلائیز کو اوپر نہیں جانے دے رہے. 1100 بلین ٹنز کی فوڈ کی کمی ہے دنیا میں. حالت اب یہ ہو جائے گی کچھ عرصے کے بعد کہ اگر امیر ممالک بھی ہیں لیکن ان کے پاس ایگریکلچر پروڈکٹ نہیں ہے اور وہ خریدنا چاہتے ہیں دنیا سے تو ان کو نہیں ملے گی. سپلائیز بڑھ جائیں گی، سپلائیز بہت مہنگی ہو جائیں گی، دنیا میں شارٹ ہوئی بھی ہیں. خود یورپ اور امریکہ میں غلے کی کمی ہے کیونکہ یہ کنورٹ کروا رہے ہیں اس غلے کو بایو فیولز میں. اس سے پہلے ان کا حال یہ تھا کہ ان کے پاس اتنا سرپلس گندم اور غلہ ہوا کرتا تھا کہ یہ ہزاروں ٹن سمندر میں پھینک دیا کرتے تھے اور عالمی منڈی میں لے کر نہیں آتے تھے، اس لیے کہ عالمی منڈی میں قیمت کم ہو جائے گی. انسان بے شک لاکھوں بھوکا مر جائے قحط سے، لیکن یہ قیمت ایک خاص مقام پر اوپر رکھنا چاہتے ہیں، سمندر میں پھینک دیتے ہیں، غریب انسانوں کو نہیں کھلاتے. لیکن زید صاحب، ٹیکنیکلی اس سیناریو سے تو ہمارے جیسے ملکوں کو فائدہ ہونا چاہیے جو کہ ایگریکلچر پروڈیوس یا پرائمری پروڈکٹس پہ جن کا انحصار ہے. تو اگر ایسا قحط آئے گا یا پرائسز بڑھیں گی تو ٹیکنیکلی تو فائدہ ہمارے جیسے. دیکھیے ہم آپ کو بتاتے ہیں، بات اتنی سمپل نہیں ہے، کانسیپٹ ہم اس کو آگے ڈسکس کریں گے، لیکن ہم ساتھ اس سے پہلے آپ کو جو بات اس کو مکمل کر لیں وہ یہ کہ جب ایک جو ہم بات کلیئر بتا رہے ہیں آپ کو، آپ ساری قوم کو یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ آئندہ قحط کا وقت آنے والا ہے، اور قحط کے نتیجے میں جب ملکوں میں قحط پڑتے ہیں تو براہ راست ریسورسز کے لیے لڑائی ہوتی ہے. جب ریسورسز کے لیے لڑائی ہوتی ہے تو جنگیں برپا ہوتی ہیں. اس کا ایکسٹرا فائدہ جو ان کو ہوتا ہے، اس ملکوں کی پاپولیشن کم ہوتی ہے، آبادی کم ہوتی ہے جنگوں کے نتیجے میں. انہوں نے روانڈا میں
لاکھوں قتل کروائے, کانفلکٹ کروائے. دنیا کا کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے جہاں یہ کانفلکٹ برپا نہیں کر رہے ہیں غریب ممالک میں فالتو آبادی کم کرنے کے لیے. پاکستان جیسے ہم نے عرض کیا کہ 13 ملکوں کی لسٹ میں پاکستان ایک پرائمری ٹارگٹ ہے ان کا. اور تیسرا طریقہ جو ان کا آبادیاں کم کرنے کا ہے اور جو بہت ہی ناپاک طریقہ ہے وہ بایولوجیکل وارفیئر ہے, بیماریاں پھیلا کر. اس بات کے کنفرم شواہد موجود ہیں کہ ایڈز وائرس انہوں نے لیبورٹری میں تیار کیا تھا اور سب سے پہلے بیلجین کانگو میں افریقہ میں لوگوں کے جسموں میں داخل کیا انہوں نے اور وہاں سے یہ سارا ایڈز پوری دنیا میں پھیلا. اس کا ایک فائدہ تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ ایڈ پھیلتا ہے پوری دنیا میں, آبادی کم ہوگی. دوسرا فائدہ کہ ایڈز کی جو دوائیاں ہیں اینٹی ریٹرو وائرل ڈرگز جو ہیں جو ایڈز کے علاج کے لیے استعمال ہوتی ہیں وہ یہ بناتے ہیں, ان کی فارماسیوٹیکل ان کے پاس ہیں. اب بلینز آف ڈالرز کا بزنس یہ الگ ملتا ہے ان کو, انسانوں کو قتل بھی کروائیں اور اپنی دوائیاں بھی بیچیں اپنا کاروبار بھی چلائیں. لیکن زائد صاحب ونس اگین اگر آپ ایڈز کی بات کریں, ایڈز سے سب سے زیادہ نقصان تو انہیں ممالک کو خود ہوا ہے, بیکاز ایڈز کا انسیڈنس پاکستان میں تو اٹس تھینکفلی کافی لو, لیکن امریکہ میں کافی زیادہ. نوٹ کیجئے گا جو بات ہم نے آپ کو پہلے کہی تھی, دو باتیں یہاں نوٹ کرنے کی. پہلی بات تو یہ کہ یہ یتخبط و شیطان من المس ہیں, دیوانے ہیں, باولے ہیں بالکل. یہ آخر جب دنیا میں گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے تو ان خود بھی تو تباہ ہو رہے ہیں اس کے ساتھ. یہ جب فلڈنگ ہوگی اوشنز میں, جب گلیشیئر میلٹ کریں گے تو خود ہالینڈ اور انگلینڈ بھی تو ڈوبے گا اس کے ساتھ جا کے. تو یہ جو کچھ پلان دنیا کے لیے کرتے ہیں یہ نعوذ باللہ خدا نہیں ہے, یہ بیڑا غرق کر دیتے ہیں انسانیت کا بھی, فصل کا بھی, نسل کا بھی, اور پوری دنیا میں فساد برپا کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ایڈ سے کون مر رہا ہے ان کے معاشروں میں, وہ لوگ جن کو اتنے معاشروں میں بھی, وہ لوگ جو لاکھوں مر رہے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ بھی کیڑے مکوڑے ہیں ان کے لیے. آپ نے ان کو یہ کب سمجھ لیا کہ اپنے لوگوں کی بڑی عزت و قدر کرتے ہیں؟ یہ ان کی لوور کلاس ہے, وہ ان کی وہ لیبر قوم ہے جس کو لاکھوں مر جائیں تو ان کو بھی فرق کوئی نہیں پڑتا. جو ان کے بڑے ہیں وہ تو ریٹرو وائرل ڈرگز افورڈ کر سکتے ہیں, اور وہ تو جو خود دوائیاں کمپنیاں بناتی ہیں. ہم آپ کو مثال ایک اور دیتے ہیں, دیکھیے اینتھریکس 9/11 کے بعد امریکہ میں سینٹ میں اور کانگریس میں اینتھریکس کے لفافے وصول ہونا شروع ہوئے. اینتھریکس کا پوائزن جس کے اندر تھا, کسی مسلمان نے, کسی مسلمان اسلامی جہادی گروپ میں یا کسی اور موومنٹ نے نہیں بھیجے تھے. بعد میں معلوم ہوا کہ خود انہی کے لوگوں نے وہ ڈسپیچ کیے تھے, مگر اس کے نتیجے میں پینک کیا کریٹ کیا کہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے بلینز ڈالرز ورتھ آف اینتھریکس ویکسینز بنانے کے لیے اسٹاک پائل جمع کر کے رکھ لیے پورے امریکہ میں. اور مزے کی بات یہ کہ اینتھریکس بنانے والی جو ویکسین بنانے کی کمپنی تھی اس میں ڈونلڈ رمسفیلڈ کے شیئر تھے. اینڈ دس از ہاؤ دیز پیپل کریٹ الارم, ایک پینک کریٹ کرتے ہیں اور خود اپنے ریسورس سے بینیفٹ کرتے ہیں. دنیا میں جو قحط برپا یہ کر رہے ہیں اس کے, جیسے ہم نے عرض کیا کہ فوڈ سپلائی کنٹرول کرنا ان کے لیے ایک فنڈامینٹل ایلیمنٹ ہے اس پوری دنیا میں آبادی کم کرنے کا, جنگوں کے ساتھ اور قحط برپا کرنے کے ساتھ اور بیماریاں نافذ کرنے کے ساتھ. برڈ فلو کا وائرس ہے, چاہے وہ اینتھریکس ہو, چاہے وہ ایڈز ہو, ہر جگہ ان کا سینسٹر ایسپیکٹ نظر آتا ہے. میں نے عرض کیا نا آپ کو کہ یہ آلموسٹ کنفرم ہے یہ بات کہ ایڈز انہوں نے لیبورٹری میں پیدا کر کے دنیا میں چھوڑا تھا تاکہ اس سے آبادی کم کی جائے دنیا کے ان ممالک کی, خاص طور پہ غریب ممالک مر رہے ہیں. امیر ممالک میں تو لوگ مر رہے ہیں, ایگزیکٹلی وہ ان کے اپنے لوور کلاس ہے جو ان کے نزدیک جس کی موت ان کے لیے فرق کوئی نہیں پڑتی. مگر یہ اس قدر ناپاک لوگ ہیں, اور اس کی مثال خصوصاً اب ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ دیکھیے اب ہم ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں, پاکستان ایک ٹارگٹ لسٹ پہ ہے. پاکستان کے یہ آبادی بھی کم کرنا چاہتے ہیں, ہمارے ملک کو توڑ کے چھوٹے حصوں میں بھی تقسیم کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک گلوبل گیم پلان ہے جس کا آغاز کیسنجر نے کیا تھا. اب اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے, ہم آہستہ جا رہے ہیں اس بات کے اوپر اور تفصیل سے بار بار ایک ہی بات کو ایمفسائز کر رہے ہیں, بیکاز دس از سم تھنگ دیٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ناؤ. انڈیا ہمارا پانی بند کر رہا ہے. انڈیا پانی اس لیے بند کر رہا ہے کہ انڈیا کے پاس بھی پانی کی کمی ہے, اس کو بھی معلوم ہے کہ اگلے چند سالوں کے بعد ایک قحط برپا ہونے والا ہے. بنگلہ دیش کا پانی انڈیا روک رہا ہے, وہ دریا جو بنگلہ دیش میں جاتے ہیں. انڈیا اپنے دریاؤں کو آپس میں ملا رہا ہے نہری نظام کے ذریعے, وہ زیادہ سمجھدار لوگ انڈس واٹر ٹریٹی کو بریچ کر رہا ہے. بگلیار ڈیم ان کے ساتھ انڈس واٹر ٹریٹی کی تھی اس دور میں کہ جب پانی کی فراوانی تھی, جب ہمارے یہاں ڈیم بن رہے تھے. اب دنیا میں پانی کا قحط ہے, آبادی بڑھ گئی ہے, فوڈ سپلائی کم ہو گئی ہے, فوڈ ریزروز کم ہو رہے ہیں. اب تو خریدنے بھی جائیں گے تو غلہ نہیں ملے گا, ملے گا تو 10 گنا قیمت میں ملے گا. اس صورتحال میں اگلی جنگیں دنیا میں جو برپا ہوں گی وہ پانی پہ ہوں گی, یہ یاد رکھیے گا. وہ قوم زندہ بچے گی جس کے پاس پانی کے ذخیرے ہوں گے, وہ قوم بچے گی جس نے اپنی فوڈ سپلائی محفوظ رکھی ہوئی ہوگی, جس کے پاس اپنا غلہ ہوگا, جس کے پاس اپنی گندم ہوگی. ایک بات ہم آپ کو بتا دیں, دیکھیں پھر ہمیں یہاں پہ یوسف علیہ السلام کی مثال دیتے ہیں. یوسف علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے اشارہ کر دیا گیا تھا, اس وقت بادشاہ کو خواب آیا, اشارہ بادشاہ کو آیا, کیونکہ یہ کام بغیر اتھارٹی اور بغیر پاور کے نہیں کیا جا سکتا. اس خواب کی انٹرپریٹیشن یوسف علیہ السلام نے دی, اور خواب کی انٹرپریٹیشن یہ تھی کہ 7 سال فراوانی کے ہوں گے, تمہارے پاس 7 سال کا مارجن ہے, غلہ جمع کر لو جتنا کرنا ہے, کیونکہ 7 سال کے بعد 7 سال کا قحط آئے گا, اور وہ قحط اتنا خوفناک ہوگا کہ پورے خطے میں لوگوں کو غلہ اور کھانا اور گندم نہیں ملے گی. اور جس کے پاس
جو سمجھدار ہوگا جس کو جو اللہ کے دیے ہوئے اس اشارے کو سمجھ لے گا وہ بچے گا, ورنہ قحط, بھوک, جنگ, بیماریاں, فاقہ تمہارے اوپر مسلط ہو جائے گا. یاد رکھیے گا یہ وارننگ انٹلیکچوئل بیسس پہ بھی اور سارے جنگی اور جیو اسٹریٹک صورتحال کو دیکھ کے بھی پاکستان پوری قوم کے لیے یہ وارننگ ہے. ہوشیار ہو جائیں اس بات پہ, اگلے چند سالوں میں خوفناک پانی کا قحط پڑنے والا ہے. اگلے چند سالوں میں جنگیں برپا ہوں گی پانی کے اوپر. زائنسٹ گیم پلان جو ہینری کسنجر کا ڈیزائن کیا ہوا ہے پاکستان کی آبادی کم کرنے کا, پاکستان کو حصے بکھرے کرنے کا, تاکہ صوبے لڑیں آپس میں. جب قحط کم ہو, قحط ہوگا, کھانا کم ہوگا, خوراک کم ہوگی, غلہ کم ہوگا, تو پھر صوبے ایک دوسرے پہ اعتراض کریں گے. سندھ کہے گا پنجاب غلہ لے گیا, پنجاب کہے گا کہ سندھ ہمارے سپلائی روک رہا ہے, بلوچستان کہے گا میرے حقوق مار لیے, فرنٹیئر کہے گا مجھے بجلی کی رائلٹی نہیں دیتے. پاکستان کے نعوذ باللہ یہ آپس میں فساد برپا کروائیں گے. اس بات کو اچھی طرح سمجھیے گا کیونکہ یہ اگلے چند سال بڑے نازک ہیں ہمارے لیے. زید صاحب, ان میٹرز پہ تو پروونشل ڈس ہارمونی آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہے ہمارے ملک میں. سب سے مین جو ڈیم تھا جس کے اوپر سے فیزیبلٹی کافی عرصے سے کیری کی گئی تھی, دیٹ واز کالا باغ ڈیم کے اوپر ریسنٹلی آیا ہے کہ اس کو پروجیکٹ کو شیلف کر دیا گیا. ہم آپ کی دیکھیے اسی بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. ایک بات ہم بڑا صاف اور بڑے واضح آپ کو بتا دیں, کالا باغ کینسل کرنے کا فیصلہ اسلام آباد میں نہیں ہوا ہے, یہ دہلی اور واشنگٹن میں ہوا ہے. اور جن لوگوں نے کالا باغ ڈیم کینسل کیا ہے وہ اللہ کے عذاب سے ڈریں, ایک مسلمان امت کو بھوکا اور پیاسا مارنا چاہتے ہیں. یہ بات ہم آپ کو ابھی بتا رہے ہیں. کیا منگلا ڈیم بننے سے اور تربیلا ڈیم بننے سے ملک میں قحط نافذ ہو گیا تھا یا خوشحالی آئی تھی؟ کالا باغ ڈیم بننے سے قحط کیسے آ جائے گا ملک میں؟ صرف وہی قومیں زندہ بچیں گی آئندہ جن کے پاس اپنے پانی کے ذخیرے ہوں گے, اپنی فوڈ سپلائی سیکیور ہوں گی. اگر وہ فوڈ سپلائی ہم پاکستان سیکیور نہ کر سکا ہمیں بڑی دقت ہوگی. جی زید صاحب, یو ہیو ریزڈ اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ, اس پہ ہم کنٹینیو کریں گے, بٹ بفور دیٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک. ابھی ہم پروگرام کا ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ڈسکس کر رہے تھے, وچ واز دا کالا باغ ڈیم, اسی پہ ہم جاری رکھیں گے. دیکھیے ہم نے آپ کو پورا گلوبل سناریو بتا دیا ہے. کالا باغ ڈیم صرف پاکستان کا ایشو نہیں ہے, یہ بات سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. جو لوگ کالا باغ ڈیم کی مخالفت کر رہے ہیں وہ دو طرح کے ہیں. ایک معصوم لوگ ہیں, معصوم فرنٹیئر کے لوگ, معصوم سندھ کے لوگ, اچھے پاکستانی مسلمان جن بیچاروں کو پتا نہیں ہے. ہمارے ملک میں 80% لوگ ان پڑھ ہیں بیچارے, جنہیں فیکٹس بھی نہیں پتا, جو اپنے لیڈرز پر اعتبار کر